تو پھر سب ایکسپائر ہو گیا، سب ایکسپائر. کیا ہو گیا؟ بھائی رستہ دے یار. دروازہ کھولی کی نا لسنگ اور تو ہاں اگر آ کھڑے ہو تے نور موبائل کو نور بند کے کو نہیں اس کے دروازہ بند کر دے کر رہا ہوں. کل تقریبا 9 بجے سے لے کے صبح 9 بجے سے لے کے ابھی 9 بجنے والے ہیں. ٹریفک اسی طرح مطلب نہیں رمادما ہوئی ہے. یہاں پر بڑے مسائل پیدا ہو گئے ہیں. یہاں پر رات کو تقریباً ابھی خبر اطلاع آئی ہے کہ کم سے کم 4 گاڑیوں میں جو ہے ڈیڈ ہو گئی ہے، جس میں کوئی 16 کے 17 بندے بتا رہے ہیں ہلاک ہوئے ہیں. بہت ہی افسوس کی بات یہ ہے. تحصیل مری میں، تحصیل مری کے جو انتظامیہ ہیں ان کے لیے، 1122 کے لیے اور ٹریفک وارڈن کے لیے کوئی یہاں پر ثانیہ حال کوئی نہیں. یہاں لوگ پریشانی کا شکار ہو گئے ہیں. یہاں پر کھانے پینے کی کوئی چیزیں ایشیا نہیں ہے. یہاں پر سہولت کیا سمجھتے ہیں آپ بھائی؟ آپ کے یہاں پر کتنی فوت کی ہوئی ہیں آگے جہاں سے آپ لوگ آ رہے ہیں؟ 10 بندے فوت ہوئے ہم نے دیکھے، باقی پتہ نہیں. جی بہت شکریہ. یہ جو لوگ ادھر سے آ رہے ہیں وہ لوگوں کا کہنا ہے کہ 10 بندوں کی فوت کی کا انہوں نے کہا ہے کہ 10 بندے فوت ہو گئے ہیں. تو یہ کیا لوگوں کا، یہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کہاں گئی ہے ہماری فوج، کہاں گئے ہمارے ٹریفک وارڈن، کہاں گئی ہے ہماری مشینری. کتنے بندے ہیں وہاں پر؟ 4 بچے 12 بندے ہیں. اور گاڑی بھی درخت گر رہے ہیں اوپر، گاڑیوں کے اوپر درخت گر رہے ہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے. یہ ہے، یہ صورتحال مری کی تھی کہ رات کو، کل جب تقریباً 9-10 بجے کا ٹائم تھا تو ہم نے یہی اطلاع لوگوں کو بھی دی تھی کہ کائنڈلی مشینوں کا انتظام کیا جائے، یہاں پر لوگوں کو ریسکیو کریں، یہاں پر لوگوں کو نکالنے کی کوشش کریں. مگر کسی بندے کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ ہلاکتیں ہوئی ہیں. اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ یہ ہماری فوج لے گی، یہ ہماری 1122 ادارہ لے گا، یہ ہماری مری کی انتظامیہ لے گی. وہ نہایت ہی افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ یار ابھی تک کوئی نہ کوئی انتظامیہ پہنچی ہے، نہ کوئی 1122 والا پہنچا ہے. یہاں پر اتنے بڑے مسائل پیدا ہو گئے، کسی کو کوئی خبر ہی نہیں ہے. بہت ہی افسوس ہوا ہے ہمیں یہ باتیں سن کر کے. یہ اتنے لوگ پریشان ہوئے، یہ فیملیاں جو ہیں پیادل آ رہی ہیں، لوگوں کی گاڑیاں بند ہو گئی ہیں. تو میرے سہنے میں لوگوں نے یہ کہا ہے کہ جو بور بند کے لوگ، جو بڑے پیسے والے لوگ تھے، وہاں سے گاڑیاں نکالی گئی ہیں، مگر اس سائڈ پہ جو ہے گلیات سے جو گاڑی آ رہی تھی مری کی طرف، انہیں یہاں پر نہیں نکالا گیا، جس کی وجہ سے 17 بندے ہلاک ہو چکے ہیں. السلام علیکم. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جگہ گلی جو ہے اس ٹائم بالکل بلاک ہو چکا ہے. گاڑیاں جو ہیں وہ دھس چکی ہیں برف کے اندر، اور شدید قسم کی برف پڑی ہے. جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں میں 21 گھنٹے سے یہاں پہ موجود ہوں. ڈی ایس پی ٹریفک صاحب سے بھی بات ہوئی تھی اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ آپ کے سامنے حالات برف کنٹینیوسلی جو ہے وہ چل رہی ہے. میں جب تک آپ کو باقی مناظر بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں پیچھے، یہ جو بریڈ اینڈ بٹر والی روڈ ہے، یہ جگہ گلی تک کمپلیٹلی بلاک ہے. کتنے ٹائم ہو گیا سر آپ کو یہاں پہ؟ کتنے گھنٹوں سے آپ ادھر ہیں؟ کل 1 بجے کا. دیکھیں بالکل صحیح. تو جیسے میں ڈی ایس پی صاحب سے بھی بات کی ہے، میں مری کی غیور عوام کو یہ کہوں گا، نوجوانوں کو خاص طور پہ، کہ آپ لوگ آئیں اور بیلچوں کے ساتھ آئیں. یہاں پہ ہیوی مشینری کا آنا بہت مشکل ہے. تو یہ جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اتنے کلوز مارجن پہ جو ہیوی مشینری کام نہیں کرے گی. تو آئیں بیلچوں کے ساتھ مل کے، یہاں کے جو ٹورسٹ آئے ہوئے خاص طور پہ بچے، بزرگ، فیملیاں، ان کی ہیلپ کرتے ہیں، آئیں ان کی مدد کریں. راشن کی ان کو ضرورت ہوگی، اس میں راشن میں دودھ، بچوں کا جو ہے کچھ کھانے پینے کے لیے اشیاء، آئیں ان کی تھوڑی تھوڑی ہیلپ کرتے ہیں. اور اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. مری کو ایک دفعہ پھر پکارا ہے دھرتی ماں نے. آئیں آپ سب اور اپنی
یہ ہماری گاڑی ہے جی، یہ دیکھیں بھرے گئی ہے کھلی ابھی تو بندے مار یہ دیکھیں، اس گاڑی میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ جاتے جائیں دروازہ کھلا ہاں کھول جاؤ کہ وہ کر لینا کوئی رابطہ شابطہ ہوئے نا پھر بھیجنا۔ 483 یہ گاڑی نمبر ہے جی، 483، اس میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس گاڑی میں ہم لوگوں نے لوگوں کو جگایا اس لیے باقی لوگ سیف ہیں۔ یہ ہماری گاڑی ہے 2445، دیکھ سکتے ہیں یہ حالات ہیں، اتنی سنو ہے، یہ گاڑی کی چھت ہے، کوئی سامان کچھ بھی نہیں ہے، خالی چھت ہے اور یہ اتنی سنو ہے ادھر۔ آدمی لوگوں کی جان ہے جا رہی ہے۔ یہ ہماری گاڑی ہے جی، یہ دیکھیں بھرے گئی ہے کھلی ابھی تو بندے مار یہ دیکھیں، اس گاڑی میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ لے گئے بابے جاتے جائیں اس سائڈ کا دروازہ کھلا ہاں یہ کھول جاؤ کہ وہ کر لینا کوئی رابطہ شابطہ ہوئے نا پھر بھیجنا۔ 483 یہ گاڑی نمبر ہے جی، 483، اس میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس گاڑی میں ہم لوگوں نے لوگوں کو جگایا۔